بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کو بہت ہی آج بہت ہی خوبصورت سٹائل میں بہت ہی نیو کلیکشن میں ڈیزائننگ دکھایا جا رہا ہے۔ آئی ہوپ آپ اسے ضرور انجوائے کیجیے گا، لائک کیجیے۔ آپ کو بہت بیوٹیفل ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں، ہوم ڈریسز لانگ میکسی میں آپ کو بہت ہی امیزنگ سے ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں۔ آئی ہوپ اسے ضرور انجوائے کیجیے گا۔